ہم صرف سیدہ سے رابطہ کرنے سیدہ سے رابطے کا طریقہ مرعشی النجفی کو امام زمان نے ارشاد فرمایا اپنی ہر دعائے قنوت میں پڑھا کرو. تو اگر امام بتا رہے تو امام خود عمل کرتے ہوں گے نا. اور جب امام زمانہ اپنی دعائے قنوت میں جس کی وجہ سے زمین و آسمان رکے ہوئے ہیں اگر اپنی دعائے قنوت میں فاطمہ زہرا کا نام لے تو کیوں نہ ہر غلام اور ہر کنیز اپنی دعائے قنوت میں امام زمانہ کی پیروی میں فاطمہ زہرا کا نام لے. نام کیسے لینا پڑے گا؟ ہر قنوت کے اندر کیا پڑھو گے؟ اللہم صلی علی محمد و آلہ. اگلا جملہ اللہم انی اسألوکا بحق فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا ان تصلی علی محمد و آل محمد و ان تفعل بی ما انت اہلو فلا تفعل بی ما انا اہلو. امام فرماتے ہیں مرشی النجفی سے کہ اپنی ہر قنوت کی دعا میں اس کو لازماً تاکیداً پڑھا کرو. اب مجھے بتائیں یہ دعا ہم پڑھتے ہیں؟ جو پڑھتے ہیں سلامت رہیں، نہیں پڑھتے تو آج سے دعا کریں خدا مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے.